أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. جی تو فرینڈ السلام علیکم، امید ہے فرینڈ آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو فرینڈ یہ میں نے نیو فون لیا ہے، یہ میں نے نیو موبائل لیا ہے فرینڈ، سیمسنگ گلیکسی J3، اور یہ میں اب اس کو یوز کروں گا فرینڈ. تو فرینڈ یہ دیکھیے میں نے نیو فون لیا ہے سیمسنگ گلیکسی J3، اور اب میں آپ اس کو دکھاتا ہوں، اس کے فنکشن وغیرہ دکھاتا ہوں. یہ اس کے فنکشنز ہیں اور ڈیوائس، یہ ڈیوائس نیم سیمسنگ گلیکسی J3 2016، ٹھیک ہو گیا. اور اس کے بعد فرینڈ اس کی بیٹری چیک کر لیں، یہ بھی 86 بیٹری ہے، ابھی یہ میں نے اتار دیا ہے. اور فرینڈ یہاں پہ تو فرینڈ یہ میرا نیو موبائل ہے سیمسنگ گلیکسی J3 2016، تو یہ بالکل صاف میں نے لیا ہے، یہ چیک کر لیں. تو فرینڈ اس کی یہ کی بورڈ میں نے کیا ہوا ہے اردو میں، اور یہ میں بھی آپ کو اس کا کی بورڈ بھی دکھا دیتا ہوں جو میں نے ابھی اس کا کیا ہے. تو فرینڈ یہ میں نے اس کا کی بورڈ کیا ہے، یہ دیکھیے. تو فرینڈ یہ بہت ہی اچھا کی بورڈ ہے. اس کے بعد فرینڈ یہ دیکھ رہی ہے، یہ بہت ہی فاسٹ ہے. اینڈ اس کا کیمرہ آپ کو چیک کر کے دکھاتے ہیں ابھی، یہ اس کا کیمرہ ہے فرینڈ. تو اس کے بعد فرینڈ اس کے اس کی ریم میں دکھاتا ہوں، ریم کی اس کی کتنی ہے میموری اسٹوریج، 8 GB اور 1 GB فرینڈ، 8 GB اور 1 GB ہے. تو فرینڈ امید ہے ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں. اینڈ تھینک فار واچنگ فرینڈ، اللہ حافظ.